बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लौ नशाअ लजअलनाहु हुतामन फज़लतुम तफक्कहून इन्ना लमुग़रमून बल नहनु महरूमून। तौफ़ीक़ परवरदिगार से सूरह वाक़िया की तफ़सीर जारी थी। आयत नंबर 65 और 66 की तफ़सीर हम करेंगे। आयत नंबर 62 में ज़िक्र हुआ फ़लौला तज़क्करून। इमाम अली अलैहिस्सलाम नहजुल बलागा में फ़रमाते हैं कि ज़हबल मुज़क्किरून व बक़ियन नासून अवल मुतनासून, कि मेरे पास वो असहाब जो आखरत को याद करने वाले हैं वो चले गए और आखरत को भूलने वाले और भुलाने वाले रह गए। ये नहजुल बलागा में इमाम ने मुतज़क्किरून यानी आखरत को याद करने वाले। अफ़ला तज़क्करून, क्योंकि बात हो रही है कि वो माद का इनकार करते हैं। आयत नंबर 62 में कहा अफ़ला तज़क्करून, क्यों तुम सब आखरत को याद नहीं करते, क्यों तुम सब मौत को याद नहीं करते, क्यों तुम सब माद को, यानी मुआशरे में अखलाकी पस्ती की अहम तरीन वजह मौत को भूल जाना है, माद को भूल जाना है, माद को भूल जाना है। बस इमाम अली अलैहिस्सलाम ने नहजुल बलागा में भी यही फरमाया कि ज़हबल मुतज़क्किरून, क़यामत को याद करने वाले मुझसे जुदा हो चुके हैं, वफ़ात पा चुके हैं। बक़ियन नासून अवल मुतनासून, रह कौन गए हैं, आखरत को भूलने वाले या भुलाने वाले, भूलने वाले या भुलाने वाले। ठीक। लौ नशाअ लजअलनाहु हुतामन फज़लतुम तफक्कहून, अगर हम चाहें तो हम ज़राअत को खुश कर दें, पकने से पहले जला दें, खुश कर दें, हुताम बना दें, बस तुम उस वक्त अफसोस करते हुए रह जाओगे, ताज्जुब करते हुए रह जाओगे। इन्ना, क्या कहोगे, इन्ना लमुग़रमून बल महरूमून, कि हम कर्ज़दार हो चुके हैं, नुकसान उठाने वाले हो चुके हैं, बल्कि महरूम हो चुके हैं, बल्कि महरूम हो चुके हैं। बस अगर खुदा ना करे बारिश ना आए या गर्म तूफ़ान आए और उससे खुदा खोशे जला दे, वो तूफ़ान या कहत कि बारिश का ना आना खुश्क कर दे, हुताम कर दे खेती को। हुताम यानी खुश्क, बेफ़ायदा खोशा, बेफ़ायदा खोशा। एक दफ़ा खुश्क दानों वाला खुश्क होता है, दानों वाला सरसब्ज़ खुश होता है ताकि वो मेवा दे, अनाज दे, दाने आए। नहीं, ये खुश्क जो है मेवा देने से पहले, मेवा देने से पहले खुश्क हो जाए जो फ़ायदेमंद नहीं होता। एक दफ़ा खुश्क हो जाए, दाने उसमें होते हैं, फ़ायदेमंद होता है। ठीक। हुताम यानी बेफ़ायदा, खुश्क ऐसा जो बेफ़ायदा हो। ज़राअत पर अगर आफत आ जाए तो तुम अफसोस करोगे, तुम अफसोस करोगे। सूरह मुल्क की आयत नंबर 30 ने, अगर आप उसमें गौर करें, खुदावंद आलम ने कहा कि कुल अराइतुम, कह दो भला तुम मुझे खबर दो, इन अस्बह माउकुम गौरन, अगर तुम्हारा जो पानी है वो गौरन खुश्क हो जाए, फमन यातीकुम बिमाइन मईन, तो कौन मीठा पानी लाएगा। बस अगर तुम्हारा पानी तक महदूद ना कीजिएगा। खुदा कहना क्या चाह रहा है, खुदा ये कह रहा है अगर तुम्हारा पानी, पेट्रोल, कुदरती गैस, दूसरी मादनियात या ज़राअत कम हो जाए या ख़त्म हो जाए तो तुम क्या करोगे उस वक्त। बस कौन है जो खुदा रहमान के अलावा ये सारी बरक़ात लौटा दे, वो अल्लाह ही है, वो अल्लाह ही है। बस उसी की हम्द होनी चाहिए, उसी का शुक्र होना चाहिए, उसी का शुक्र होना चाहिए। बस यकीनन तुम सब हारिस हो। अगर तुम ज़ारे होते तो मुर्दे को ज़िंदा करते, मुर्दे को ज़िंदा करते। बस अल्लाह है जो उस दाने को नबाताती ज़िंदगी देता है, उसको रुश्द देता है। बहुत सारे मौक़ों पर तुम ज़मीन में दाने डालते हो, पोशीदा करते हो, लेकिन खसारा पाते हो, खसारा पाते हो। इक़्तिसाद और अनाज से महरूम हो जाते हो, इक़्तिसाद से भी, अनाज से भी महरूम हो जाते हो। बस तुम लोग इतनी ज़हमत करते हो कि काश्तकारी करो। अल्लाह है जो मुर्दे को ज़िंदा कर रहा है। बस अल्लाह का शुक्र अदा करो, नेकी करो, अल्लाह के अहकामात को मानो, उसमें तुम्हारे रिज़्क़ में बरकत आएगी, उसमें तुम्हारे रिज़्क़ में बरकत आएगी। ठीक। बस हर्स करो, हारिस बनो। अगर खेती सरसब्ज़ हो जाए तो अल्लाह उस पर गर्म हवा भेज कर उसे जला दे तो तुम क्या करोगे। उसकी हयात नबाताती को ख़त्म कर दे, खात्मा कर दे। बस इस खेती को हुताम बना दे अल्लाह ताला। उस वक्त खसारे में पड़ जाओगे, महरूम हो जाओगे, गारिम हो जाओगे, मकरूज़ हो जाओगे। ज़कात गारिमीन के लिए भी होती है,
زکوٰۃ کا استعمال غارمین کے لیے بھی ہوتا ہے کہ قرآن نے کہا انما الصدقات للفقراء، فقراء کے لیے بھی ہے، والمساکین، مساکین کے لیے بھی ہے، والغارمین، مقروض لوگوں کے لیے بھی ہے کہ مقروض کو بھی صدقات دے سکتے ہو، زکوٰۃ دے سکتے ہو۔ بس منکرین معاد کو اللہ تعالیٰ خالق ہونے کی دلیل دی ہے، اللہ تعالیٰ نے کہ منکرین معاد کو اللہ تعالیٰ نے خالق ہونے کی دلیل دی ہے۔ پہلے خدا نے موت کا ذکر کیا کہ نحن قدرنا بینکم الموت، ہم نے مقرر کیا ہے تمہارے درمیان موت کو، وما نحن بمسبوقین، اس ارادے کے لحاظ سے، خدا کے ارادے کے لحاظ سے کوئی سابق نہیں ہو سکتا، خدا ہی سابق ہے، خدا مسبوق نہیں ہو سکتا، خدا غالب ہی ہے، مغلوب نہیں ہو سکتا۔ دوسرے عالم کی جانب منتقل ہونے کی اللہ تعالیٰ نے نصیحت کی۔ اب اللہ تعالیٰ کیا ارشاد فرما رہا ہے؟ اب اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ تمہاری زندگی میں، پوری زندگی میں جو ہے رب العالمین کی تجلیاں ہی ہیں۔ اگر غور کرو تو خدا ہی ہے رب العالمین، خدا ہی ہے رب العالمین، وہی ہے جو تمہاری زندگی میں مردے کو زندگی دے رہا ہے، پھر تم معاد کا انکار کر رہے ہو۔ بس اللہ تعالیٰ تمہاری زندگی کی اہم 3 حاجتیں پوری کرتا ہے، اہم 3 حاجتیں پوری کرتا ہے۔ پہلی، زراعت، انتم تزرعونہ ام نحن الزارعون، کیا تم زراعت کرتے ہو یا ہم؟ تم حارث ہو، زراعت کا کام اللہ تعالیٰ کا ہے، اللہ تعالیٰ ہے جو مردے کو زندگی دیتا ہے۔ پہلا کام، پہلی حاجت تمہاری جو پوری ہوتی ہے، اللہ پوری کر رہا ہے، رب العالمین پوری کر رہا ہے، وہ ہے زراعت۔ دوسری جس کا ذکر ہوگا وہ ہے پانی، پانی بھی اللہ ہی نازل کر رہا ہے، تم نازل نہیں کر رہے۔ تیسری چیز، آگ، آگ بھی اللہ ہی تمہیں فراہم کر رہا ہے، آگ بھی اللہ نے پیدا کی ہے تمہارے لیے۔ بس یہ 3 تمہاری حاجتیں اللہ پوری کر رہا ہے۔ بس رب العالمین ہے وہ، اگر وہ چاہے ان کو روک دے تو کون ہے جو اس کے ارادے میں خلل ڈال سکتا ہے؟ سورہ قلم نے یہ اس طرح بیان کیا ہے کہ محروم شخص مرحوم ہونے کے لیے توبہ کرے، استغفار کرے، تسبیح کرے، اگر وہ مرحوم بننا چاہتا ہے۔ کچھ ساتھی تھے جن کا باغ جل گیا تو انہوں نے سورہ قلم میں کہ انہوں نے کہا بل نحن محرومون، ہم محروم ہو چکے ہیں، آگ ہمارا جل گیا۔ یہ اس وجہ سے کہ ہم مسکین کو آنے نہیں دیتے تھے، تکبر کرنے والے تھے، مال اور دنیا کو ہی سب کچھ سمجھتے تھے، آخرت کا انکار کر رہے تھے۔ بل نحن محرومون قال اوسطہم، ان میں سے جو درمیانی بمعنی یہاں درمیان میں کھڑا ہونے والا نہیں ہے، درمیان سے مراد ہے عاقل، ان میں سے عاقل نے کہا، قال اوسطہم، ان میں سے عاقل نے کہا، الم اقل لکم، کیا میں نے تم سے نہیں کہا تھا، لولا تسبحون، کیوں تم سب اہل تسبیح نہیں ہو، کیوں تم سب اللہ کا انکار کرتے ہو، کیوں تم سب انفاق کا انکار کرتے ہو، کیوں تم سب مسکینوں کو اپنی کھیتیوں سے نکالتے ہو، زراعت سے نکالتے ہو۔ الم اقل لکم لولا تسبحون، کیوں تم سب اہل تسبیح نہیں ہو، اہل توحید نہیں ہو۔ دوسروں نے کہا، احساس ہوا، عاقل نے یہ مشورہ دیا، دوسروں نے کیا کہا؟ دوسروں نے کہا، سورہ قلم بتا رہی ہے، قالوا سبحان ربنا، انہوں نے کہا اب باغ جل گیا، محروم ہو چکے، اب انہوں نے توبہ کی طرف آئے، کہا سبحان ربنا، پاک ہے ہمارے رب کی ذات، انا کننا ظالمین، ہم ظالم تھے، ہم شرک کرنے والے تھے، ہم معاد کا انکار کرنے والے تھے، موت کو بھول گئے تھے، تبھی احکامات الہی کا انکار کر رہے تھے، احکامات الہی کو جھٹلا رہے تھے۔ قالوا سبحان ربنا انا کننا ظالمین، ہم نے خود پر ظلم کیا، ہم تسبیح پروردگار، اہل تسبیح ہو گئے ہیں، ہم اہل تسبیح۔ بس انسان محروم نہ ہو، مرحوم ہو۔ مرحوم ہونے کے لیے کیا کرے انسان؟ توبہ کرے، استغفار کرے۔ بس یہ لوگ جو اصحاب الشمال ہیں، اصحاب الشمال، یہ اصحاب الشمال خدا ان کو کہہ رہا ہے کہ تم موت کا بھی انکار کرتے ہو، خدا تمہاری 3 حاجتیں پوری کرتا ہے، 3 اہم حاجتوں کو خدا پورا کر رہا ہے، تمام حاجتیں خدا ہی پوری کر رہا ہے، لیکن 3 اہم حاجتیں جن پہ پوری زندگی تمہاری کھڑی ہے۔ پہلی، رزق، زراعت، دوسرا پانی جس کی وجہ سے زراعت آتی ہے، جس کی وجہ سے تمہیں رزق فراہم ہوتا ہے، تیسری آگ
تینوں چیزیں اللہ تعالیٰ نے فراہم کی ہیں، اللہ تعالیٰ نے پیدا کی ہیں۔ اگر خدا منع کر دے تو پانی نازل نہیں ہو سکتا، اگر خدا منع کر دے زراعت نہیں نکل سکتی۔ یہ لو نشاء، اگر ہم چاہیں لجعلناہ حطاما، تو اس زراعت کو حطام قرار دے دیں، ختم کر دیں، بے ثمر کر دیں، بے ثمر کر دیں، پکنے سے پہلے خشک کر دیں۔ فضل تم تفکہون، اس وقت تم سب صرف افسوس کرو گے، تعجب کرو گے، افسوس کرو گے، اور کیا کہو گے؟ جملے تمہارے یہ ہوں گے، انا لمغرمون، یقیناً ہم خسارے میں ہیں، ہم مقروض ہو چکے ہیں، بل محرومون، بلکہ مقروض نہیں محروم ہو چکے ہیں، بس محروم ہیں۔ اب مرحوم ہونے کے لیے سورہ قلم نے کہا کہ مرحوم ہونے کے لیے ضروری ہے کہ توبہ اور استغفار کرو۔ آؤ کہو کہ سبحان ربنا انا کنا ظالمین، پاک ہے ہمارے اہل تسبیح ہونا ضروری ہے، بس اہل تسبیح بنو، توبہ کرو، خدا دوبارہ تمہارے لیے برکتیں لوٹا دے گا۔ صلی اللہ علی محمد اہل بیتہ الطیبین الطاہرین، اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔